بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. قومی کرکٹ ٹیم دورہ بنگلہ دیش کے دبئی سے ڈھاکہ پہنچ چکی ہے, جہاں پاکستان کرکٹ ٹیم ایک روز آئسولیشن کے بعد ٹریننگ کا آغاز کرے گا. اس حوالے سے ذرائع کا کہنا ہے کہ قومی کرکٹر بنگلہ دیش روانگی کے موقع پر ایئرپورٹ اور جہاز میں زبردست پذیرائی ملی ہے, کیونکہ پاکستان ٹیم نے ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں بہت ہی اعلیٰ قسم کی کارکردگی دکھائی اور دنیا بھر میں ان کے چاہنے والوں کی تعداد بڑھ گئی ہے. دوستو, ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں پاکستان ٹیم کی کارکردگی بہت اعلیٰ تھی, اور یہی دیکھتے ہوئے شائقین کرکٹر اب پاکستان کی کل کر تعریفیں کر رہے ہیں اور پاکستانی کھلاڑیوں کے ساتھ سیلفی اور ہنسی مذاق کر رہے ہیں, جن کی ویڈیو سوشل میڈیا پر خوب وائرل ہو رہی ہے. اور یہی پیار اور محبت اور شاندار استقبال دیکھ کر پاکستانی کھلاڑی بھی حیران ہوئے, اور سچ کہا جائے تو پاکستانی کھلاڑیوں نے بہت عمدہ کارکردگی دکھائی, اور شائقین کرکٹر کو جو امید تھی اس سے کئی بڑھ کر انہوں نے شائقین کرکٹر کے دل جیتے. کیونکہ ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں پانچ میچوں میں سے ہمیں ایک میچ میں شکست کا سامنا کرنا پڑا, اور اس میچ میں بھی قسمت نے ساتھ نہیں دیا. اس کے علاوہ بابر اعظم کی جرسی پہ ساؤتھ افریقن فین بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہا ہے, جو بتا رہا ہے کہ دنیا بھر میں بابر اعظم کے چاہنے والے صرف پاکستانی ہی نہیں بلکہ دنیا بھر میں دیگر ملکوں میں بھی بابر اعظم کے چاہنے والے, ان سے محبت کرنے والے ہزاروں کی تعداد میں شائقین کرکٹر موجود ہیں. اب اگر ویڈیو اچھی لگے یا بابر اعظم کے چاہنے والے ہو, اور ویڈیو کو اگر ابھی تک لائک نہیں کیا تو اسے لائک ضرور کریں.